بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خواب کی تعبیر کے سلسلہ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج کی یہ ویڈیو خواب میں مکڑی دیکھنے کی تعبیر سے متعلق ہے۔ خواب میں مکڑی دیکھنے کی مختلف صورتیں ہیں، اگر آپ تمام صورتوں کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں۔ شروع کرتے ہیں آج کی یہ ویڈیو۔ خواب میں مکڑی دیکھنے کی تعبیر ایسے آدمی سے کی جاتی ہے کہ جسے زاہد عابد اور نیکوکار بنے ہوئے ابھی تھوڑا عرصہ ہوا ہو۔ خواب میں مکڑی کا جالہ دیکھنا کمزوری اور سستی کی علامت ہوا کرتی ہے، چونکہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ، کہ بے شک گھروں میں سب سے کمزور گھر وہ مکڑی کا گھر ہے۔ اور بعض حضرات کے نزدیک خواب میں مکڑی کی تعبیر ایسی عورت سے دی جاتی ہے کہ جو اپنے شوہر کی نافرمان ہے اور شوہر کو اپنے اوپر قدرت نہیں دیتی۔ اور خواب میں مکڑی کو جالہ بنتے دیکھنا اس کی تعبیر ہے کہ صاحب خواب اپنی بیوی کے علاوہ کسی اور عورت میں دلچسپی رکھتا ہے، بالخصوص وہ کسی شادی شدہ عورت میں دلچسپی رکھتا ہے، تو ایسے معاملے سے اسے توبہ کرنی چاہیے۔ اور بعض اوقات خواب میں مکڑی کی تعبیر کسی فتنہ پرور یا جادوگر عورت سے بھی دی جاتی ہے۔ اگر کوئی آدمی خواب میں مکڑی کو چھت سے نیچے گرتا ہوا دیکھے تو اس کی تعبیر سخت سردی سے دی جاتی ہے۔ یہ تھی خواب میں مکڑی دیکھنے کی مختلف صورتوں کی تعبیر۔ اگر آپ بھی کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں یا ہمارے واٹس اپ نمبر پر رابطہ کریں۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔